बाद क़ाला सुब्हानहु व तआला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ जअलनल बैता मसाबतन लिन्नासि व अमना। बुलंद तर सलवात पढ़िएगा। चल तो एक बताओ वाल बवाज़ बुलंद सलवात चल सामने ग्रामी कदर मोहम्मद वाले मोहम्मद करीमैन की करीमैन हस्तियाँ आप सबका इस इबादत में चल कर आना कबूल मंजूर फरमाए। बानियान फर्शी अज़ा, मुंतज़मीन फर्शी अज़ा, मोमिनीन मोमिनात फर्शी अज़ा मालिक साथ तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा फरमाए। और तमाम दुआओं की अफजल दुआ मालिक हमारे रहबर हकीकी रहबर अहम रहबर आज़म रहबर अकबर सरकार इमाम ज़माना का जनाज़ा फरमाए। एक मरतबा दुआओं की कबूलियत के लिए हुसैन बादशाह से इश्क़ रसूल के लिए बारहवीं सरकार से तवस्सुल के लिए मिलकर बावाज़े बुलंद सलावत। सामने ग्रामी कदर सरनामा कलाम में मैं आपके सामने कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत की तिलावत का शर्फ हासिल करता हूँ। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अकीदतों के फूल और मुवद्दतों की मोती आपकी झोली में निछावर कर सकूँ। और जो अकीदतों के फूल और मुवद्दतों के मोती आपकी झोली में निछावर करूँ, थोड़ा सा बेदार होकर सुनेगा। जो फूल और मोती आपकी झोली में निछावर करूँ, बदले में मुझे सिर्फ इस एक बात का एहसास दिलाते रहिएगा कि मेरा खिताब अली के मानने वालों से है, सोचने वालों से नहीं है। अली के मानने वालों से है, सोचने वालों से नहीं है। क्योंकि ये जिक्र लाजवाल है, इस जिक्र को जवाल नहीं, क्योंकि इस जिक्र के मालिक खुद लाजवाल है। वो इसलिए लाजवाल है क्योंकि आले मोहम्मद का जिक्र अल्लाह का जिक्र है। तो जब तक अल्लाह है तब तक जिक्र है, जहां जहां अल्लाह है वहां वहां जिक्र है। जब से अल्लाह है तब से जिक्र है, जब तक अल्लाह है तब तक जिक्र है। इसलिए ये जिक्र बंदों का मोहताज नहीं है। शायद कोई बंदा समझ रहा हो मैं आऊंगा तो जिक्र होगा, मैं पढ़ूंगा तो जिक्र होगा, मैं करवाऊंगा तो जिक्र होगा। खुदा की कसम ये तो अज़ल से फैसला हो चुका है। ये जिक्र बंदों का मोहताज नहीं, कयामत तक बंदे जिसके मोहताज हो उसे जिक्र हुसैन कहते हैं। कयामत तक कायनात जिसकी मोहताज हो उसे जिक्र आले मोहम्मद कहा जाता है। क्योंकि ये वो जिक्र है जो सिर्फ जमीन पर नहीं होता, जो 70,000 आलमीन में होता है। एक आलम में 70,000 कायनात होती है और हर कायनात में अली और हुसैन का जिक्र होता है। हर आसमान पर हुसैन का जिक्र होता है, हर आसमान पर हुसैन का जिक्र होता है। और जन्नत में अगर हमारे यहाँ 7 दिन है तो उसी को समझाने के लिए कहूं कि जन्नत में अगर 7 दिन है तो जुम्मे के दिन वक्फ है कि हुसैन की मजलिस हुआ करेगी। और वो मजलिस का बानी खुद मोहम्मद मुस्तफ़ा होता है और उसका बंदोबस्त करने वाला खुद अल्लाह होता है। तो इसलिए ये जिक्र बंदों का मोहताज नहीं। खुशकिस्मत है आप जो जिक्र में आते हैं। कोशिश किया करें, जो बानियान ने वक्त दिया होता है वो मेहनत करते हैं, सारा साल एफर्ट्स करते हैं, ये सारे इंतजामात करते हैं ताकि आप लोग वक्त पर आए और ये जिक्र अज़ा का सिलसिला ऐसे जारी और सारी रहे। बेशक बंदे ना आए, जिक्र तो होता रहेगा, लेकिन मोमिन फर्श अज़ा के फूल होते हैं और अगर फूल इकट्ठे हों तो गुलदस्ता ही बनता है। और आप मोहम्मद व आले मोहम्मद के जिक्र के लिए फूल का बायस बने। एक मिलकर बुलंद सलावत पढ़िएगा। अब सामने निगरामी कदर कल की गुफ्तगू अगर आपको याद हो, इसमें मैंने ये बयान करने की कोशिश की थी कि मासूम होने के लिए
इमाम होना जरूरी है। याद है आप लोग, मासूम होने के लिए इमाम होना शर्त है। और जो इमाम ना होने के बावजूद इस्मत कुबरा के दर्जे पर फायज हो, उसे अब्बास कहते हैं। जो इमाम ना होने के बावजूद इस्मत कुबरा के दर्जे पर फायज हो, उसे अब्बास कहते हैं। क्योंकि जिस दर्जे का कायम मासूम है, उस दर्जे का अब्बास मासूम है। फिर सुनिएगा, जिस दर्जे का कायम मासूम है, उस दर्जे का अब्बास मासूम है। इसलिए जब 12वां इमाम ज़हूर करेगा, सिर्फ समझिएगा और दुआ दीजिएगा, तो 3 चीजें इमाम 12वें इमाम को, सरकार कायम को विरासत में मिलेंगी। 3 चीजें सरकार कायम को विरासत में मिलेगी। कौन कौन सी? पहली चीज है तलवार, दूसरी चीज है अलम, और तीसरा है मुर्तजिज। 3 चीजें कायम को विरासत में मिलेंगी, अलम, तलवार और मुर्तजिज। क्योंकि इन चीजों का वारिस वही होता है जो मासूम होता है। तलवार मासूमीन से मिली, मुर्तजिज मासूमीन से मिला, और अलम अब्बास से मिला, और अलम अब्बास से मिला। इसलिए जिस दर्जे का कायम मासूम, उस दर्जे का अब्बास मासूम है। और मैं जुमला कहना चाहता, मिलकर बुलंद सलवात पढ़िएगा। उस दर्जे का अब्बास मासूम है। और ये हुसैन बादशाह की करीमी है कि उसने करबला में जो अपने 72 साथी हैं, उनके लिए एक जुमला कह दिया। हुसैन बादशाह ने 72 के लिए जुमला कहा। दुआ लेना चाहूंगा। वो जुमला क्या कहा? हुसैन ने कहा कि मेरे सहाबी बाकी सब के सहाबियों से अफजल है। मेरे सहाबी बाकी सब के सहाबियों से अफजल है। यानी रसूल कहना क्या चाहते हैं कि यानी जो सहाबी मुस्तफा को मिले, मेरे सहाबी मुस्तफा के सहाबियों से अफजल है। जो हसन बादशाह को मिले, क्या उनके सहाबियों से मेरे सहाबी अफजल है? जो अली बादशाह को सहाबी मिले, क्या उनके सहाबियों से मेरे सहाबी अफजल है? और हुसैन बादशाह ने कहा कि जैसे मेरे सहाबी हैं वैसे किसी को मिले ही नहीं है। जैसे मेरे सहाबी वैसे किसी को मिले नहीं। इसलिए सरकार कायम फरमाते हैं, अगर हुसैन वाले 72 मुझे मिल जाते तो कायम ज़हूर कर लेता। फरमाया कि अगर मुझे हुसैन वाले 12वीं सरकार फरमाते हैं 72 मिल जाते तो मैं ज़हूर कर लेता। मालूम हुआ सहाबियों में से भी 72 निराले और मासूमीन में से भी हुसैन निराला है। मासूमीन में से भी हुसैन निराला है, क्योंकि ये वो हुसैन है कि जिसके नाम में अल्लाह से कायम तक सब आ जाते हैं। ये वो हुसैन है जिसके नाम में अल्लाह से लेकर कायम तक सब आ जाते हैं। और इसलिए हुसैन बादशाह ने जब जुमला कहा, मैं कहूं मौला आपने जुमला कहा कि मेरे सहाबी पर सबके सहाबियों से अफजल है। मौला क्या आप नहीं जानते थे कि आपके नाना के सहाबी भी हैं? आपके नाना के सहाबियों में सलमान फारसी भी है। भाई सलमान फारसी भी थे। आपके नाना के सहाबियों में सलमान फारसी भी है। आपके अली के सहाबियों में कंबर भी तो है, मीसम भी तो है। आपके नाना के सहाबियों में अबू ज़र गफारी भी तो है। नाना आपके सहाबियों में हबीब इब्न मज़ाहिर भी तो है या नहीं है? तो ये सब के होने के बावजूद आपने कैसे कह दिया कि आपके 72 अफजल हो गए? हुसैन कह रहा है, मुल्ला नहीं कह रहा, बंदे नहीं कह रहे, हुसैन बादशाह का। यानी हुसैन कहना ये चाहता है कि मेरा चंद घंटे का हुसैनी सलमान फारसी 550 बरस का मोहम्मदी उससे अफजल है। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, नारे हैदरी,
550 برس کا محمدی ہے سلمان، 550 برس کا محمدی ہے، اور چند گھنٹوں کا حسینی ہے۔ یار ہوتے سمجھنا صحیح، 600 سال عمر ہے سلمان فارسی دی، 600 سال عمر، لیکن 550 برس کا محمدی، دوسری طرف گھنٹے کا ہے اور حسینی۔ مجھے سمجھ نہیں تھی جو گھنٹے کا حسینی ہے اسے حسین نے علیہ السلام بنا دیا، جو 550 برس کا محمدی تھا وہ رضی اللہ ہی رہ گیا۔ ہوئے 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 ہوئے، وہ رضی اللہ ہے۔ بھئی سلمان فارسی کی عظمت سے ہم انکار نہیں کر سکتے، میری کیا جرت میں موازنہ کروں، میری کیا اوقات کہ میں ان میں آپس میں ایک مقرر کر سکوں حد۔ بھئی وہ نبی کا عاشق تھا، علی کا عاشق تھا، یہ حسین کا عاشق تھا، یہ حسین کا عاشق تھا۔ میں جملہ کہنا چاہتا ہوں، میرے نبی نے فرمایا سلمان کے بارے میں، یہ باب فی الارض ہے، یہ زمین پر اللہ کا دروازہ ہے۔ کمال ہو گئی آپ حضرات کی، یہ زمین پر اللہ کا دروازہ ہے۔ نبی نے فرمایا سلمان و منی اہل بیت، وہی فرمایا کہ سلمان ہم اہل بیت میں سے ہے۔ سلمان کے بارے میں کہا کہ اہل بیت میں سے ہے اہل بیت میں سے، لیکن سلمان کی خاک میں شفا نہیں، اور کربلا میں شہید ہوا حسین کے ساتھ، وہ بھی خاک شفا میں شامل ہو گیا۔ لبیک یا حسین، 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 نعرہ حیدری۔ 72 کا خون شامل ہے حسین کے خون کے ساتھ، اور وہ خاک شفا میں شامل ہے، یعنی ہر قیامت تک شفا دے رہا ہے۔ لینے جاتے ہو یا نہیں جاتے؟ کربلا جاتے ہو نا، کربلا جاتے ہو، اور خدا کی قسم یہ تو حسین کی کریمی ہے کہ تمہیں کربلا بلا کر حسین بادشاہ نے کریمی بڑی سستی کر دی ہے، نہیں تو حج پر جاؤ تو پتہ چل جاتا ہے۔ ہاں تھوڑا جا خوش ہو کے سنو، حج پر جاؤ نہیں تو پتہ چل جاتا ہے، کیونکہ حسین یہ جو لوگ کہتے ہیں نا، میں جملہ کر دیتی ہوں، جو لوگ کہتے ہیں کہ حسین بادشاہ نے حج کو چھوڑا تھا، جانتے ہو حسین صرف کعبے کے پاس کیوں گئے تھے؟ یہ جملہ یہیں پر ابھی ذہن میں، حسین کعبے کے پاس کیوں گئے تھے؟ جب پتا تھا کہ میں نے حج کو چھوڑنا ہے، احرام توڑ دینا ہے، حسین کعبے کے پاس کیوں گیا تھا؟ تھا کرنا سنے گا بھائی، حسین کعبے کے پاس اس لیے گیا تھا، حج کرنے نہیں گیا تھا، جہاں تو کربلا رہا تھا، راستے میں کعبہ آ گیا نا۔ حسین حسین کعبے کے پاس اس لیے گیا کیونکہ حسین نے کعبے سے روح نکالنی تھی۔ یار نہ تھک کے نہ سنے صحیح، حسین نے کعبے سے جاتی بالکل نہیں کرنی، حسین بادشاہ نے کعبے سے روح نکالنی تھی۔ جب حسین ہی نہیں رہا تو پھر حج کیسا؟ جب حسین ہی نہیں رہا تو پھر حج کیسا؟ حسین نے کعبے سے روح نکالی اور کربلا چلا گیا۔ اس لیے اب یاد رکھنا، کعبہ اللہ کا گھر ہے لیکن اللہ کربلا میں ہے۔ یار خوش ہو کے سنے صحیح، اب اللہ کا گھر کعبے میں ہے۔ میں دلیل سے بات کروں گا، اب جب میں دلیل دوں تو جو اب تک یا گرمی کی وجہ سے یا صبح جلدی اٹھنے کی وجہ سے نہیں بول پا رہے، اور تھوڑا جب بیدار تھی میں، اور جملہ میں رہے ہی انہا واسطے، میں دلیل دیتا ہوں کہ اب کعبہ اللہ کا گھر ہے لیکن اللہ اب کربلا میں ہے۔ دلیل کیا ہے؟ خدا کی قسم، حسین نے کعبے سے کعبے کی روح نکالی، حسین کربلا چلا گیا۔ اگر سمجھا جی آپ تو ہر سال زیارت اور قافلے پر قافلہ لے کر جاتے ہیں، زیارت کے لیے آج سے نہیں جا رہے، 30 سال ہو گئے آپ کو جاتے ہوئے، کبھی آپ کا میں نے یہ اشتہار نہیں دیکھا چلو حج پر چلو، چلو حج پر چلو، چلو حج پر چلو، جو بھی قافلہ سلا رہا ہے وہ اشتہار دیتا ہے چلو کربلا چلو، چلو کربلا چلو، چلو کربلا چلو۔ میں جملہ کہنا چاہتا ہوں، اس کی دلیل کیا ہے؟
کہ اب اللہ کربلا میں ملے گا. خدا کی قسم اگر اللہ کربلا میں نہ ہوتا تو یہ حدیث نہ ملتی کہ یاد رکھنا حسین کی زیارت 70,000 حج سے افضل ہے. کہ حسین کی زیارت کہ حسین بادشاہ کی زیارت کس سے افضل ہے؟ تو تجھے 70,000 حج تو افضل ہے. اور اللہ کربلا میں ملتا ہے. اگر اللہ کربلا میں نہ ہوتا, جو زائر حضرات بیٹھے وہ ضرور تائید کریں اور دعا دیں, اگر اللہ کربلا میں نہ ہوتا تو آپ کو کربلا میں لکھا ہوا وہ جملہ نہ ملتا. اور دنیا والوں یاد رکھنا, جس نے تھک نہ سنے گا صحیح, بڑی عظمت کا جملہ حسین بادشاہ کی, کربلا میں وہاں پر یہ جملہ لکھا ہوا نہ ملتا کہ جس نے حسین کی زیارت کی اس نے اللہ کی زیارت کی ہے. دونوں بازو بلند کر کے حیدری, جس نے حسین کی زیارت کی ہے اس نے اللہ کی زیارت کی ہے. یہ تو حسین بادشاہ کی کریمی ہے, یہ تو حسین بادشاہ کے کرم کی انتہا ہے کہ حسین نے کریمی سستی کر دی. نہیں تو اللہ کا کرم بڑا مہنگا ہے, نہیں تو اللہ کا کرم بڑا مشکل ہے. بھئی ایک طرف ہے مکہ اور ایک طرف ہے کربلا, ایک ہے اللہ کا گھر, ایک ہے سلطان کربلا کی سلطنت. مال سنو, ایک طرف ملنگ, ایک طرف ہے مکہ, ایک طرف ہے حسین کی سلطنت. دا کنگڈم آف حسین, کربلا سلطنت ہے نا, وہ جو علاقہ ہے, وہ جو ٹوٹل علاقہ ہے وہ حسین بادشاہ کا ہے. حسین نے وہ خرید کر اکبر کے نام کیا. اب آپ یہ جملہ تھک کے نہ سنے گا, حسین نے کربلا کا وہ علاقہ, وہ رقبہ خریدا اور خرید کر فوراً اس کی رجسٹری کی اکبر کے نام. یعنی کربلا میں ہے خاک شفا, خاک شفا کا مالک حسین نے بنایا اکبر کو. اوئے ہوئے یا علی یا علی, تو اگلے بندے تھوڑا بیدار ہو بھائی. خاک شفا ہے نا کربلا کی خاک, کربلا کے علاوہ کہیں سے بھی خاک اٹھاؤ, کربلا کے علاوہ کہیں سے, یہاں سے خاک اٹھا لو, تم جاؤ وہاں پر بغداد کی خاک اٹھاؤ, کازمین کی خاک اٹھاؤ, اٹھا لو نا. یورپ جاؤ, جا کر نیو یارک کی خاک اٹھا لو, کابل کی خاک اٹھا لو, کہیں گے کہیں کی بھی خاک اٹھاؤ شفا نہیں. کہ جو خاک کھاتا ہے کھاتے ہوئے مر جائے اس کا جنازہ پڑھنا بھی جائز نہیں ہے. کہ جو خاک کھا کر مر جائے اس کا جنازہ پڑھنا جائز نہیں. اور میرے مولانا نے فرمایا جو حسین کی خاک چکھ کر مر جائے اس پر جہنم حرام ہو جاتی ہے. اس پر جہنم حرام ہو جاتی ہے. یعنی خاک کربلا, کربلا کی زمین کس نے خریدی؟ حسین نے. اور حسین نے وہ زمین کس کے نام کی؟ علی اکبر کے نام. اب قیامت تک کربلا کا مالک ہے اکبر. معلوم ہوا کربلا میں شفا اکبر بانٹ رہا ہے. معلوم ہوا قیامت تک کربلا میں جو شفا بانٹ رہا ہے اسے کہتے ہیں علی اکبر, اسے کہتے ہیں علی اکبر. اس لیے یاد رکھنا حسین کا روزہ ہے, حسین کے روزے کے اوپر جھنڈا پرچم لگا ہوا ہے, اس پرچم پر لکھا ہوا ہے اللہ اکبر. اس پرچم پر لکھا ہوا ہے اللہ اکبر. خدا کی قسم جو سجاد کی موجودگی میں علی اکبر بن جائے, جو سجاد کی موجودگی میں اکبر بن جائے, اللہ جانے وہ علی اکبر کتنا بلند ہوگا, کس بلندی پر ہوگا, کس مقام پر ہوگا. تو حسین نے کرم کی انتہا سستی کر دی. خوش ہو جائیں, خوش تھیا کرو. داڑھی حسین نے دیتے تاکوں,
मजलिस हुसैन चाया करो करम वंडी दा पियो ने झोली भर के खेल करो सारा साल बड़ा वक्त ने कमावन वास्ते ते समण वास्ते इन्हां दियां दे टाइम ते उठिया खुदा दी कसम नाल क्योंकि हुसैन दा करम इतना सस्ता है वंडी दा पे यानी मक्के में है काबा और उधर है हुसैन की सल्तनत जिसका मालिक है अली अकबर उधर है अल्लाह का घर इधर है हुसैन के बेटे की जमीन अब मैं जुमला कहना चाहता हूं बेदार होकर जुमला सुनेगा अब अल्लाह अपने घर के लिए कहता है अमीर हो पैसे वाले हो कोई कर्जा नहीं देना मेरी हज पर आओ जेडी चुप बंदे थे मेरे थे बैठे आवाज़े बुलंदर सलावत मोहम्मद और ये थोड़ा हिला छोड़ो सिर को कोई गाली मुंडी हिला छोड़ो सही ए अल्लाह भाई अल्लाह ने क्या कहा मेरे हज के बारे में सही जो हाजी हैं हज करके आए हैं वो जानते हैं सही आप तो हज करवा कर आए हैं अल्लाह ने क्या कहा अमीर हो मेरे घर आओ है? अगर बेटी की शादी करनी है हज पर ना आओ कर्जा देना है हज पर ना आओ बैंक के पैसे देने हैं हज पर ना आओ महीने का खर्चा पूरा नहीं होता हज पर ना आओ अगर महीने का खर्चा पूरा होकर पैसे बच जाए तो फौरन मेरे हज पर आओ यानी हज के लिए अल्लाह ने कहा अमीर हो और हज पर आओ अगर कर्जा देना है तो हज पर ना आओ करम की इंतहा देखे हुसैन बादशाह की महब्बत हज खोल तो है अब हुसैन के करम की इंतहा देखे हुसैन कहता है गरीब हो कर्जा लो करबला आओ तेरा कर्जा मैं उतारूंगा लब्बैक या हुसैन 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 हैदरी हुसैन बादशाह ने क्या कहा गरीब है पैसे कोई नहीं उधार चढ़े हुए धी घर बैठिए किराया पूरा नहीं थींदा कोई गाल नहीं कर्जा चाह मेरे हुसैन को ला मैं जन्नत भी दे सा कर्जा भी मैं हुसैन खुद उतारूंगा कर्जा भी मैं हुसैन खुद उतारूंगा अल्लाह कहता है हज के मौके पर मेरे हज पर आओ भागोगे दौड़ोगे प्यास भी लगेगी भूख भी लगेगी है तपती धूप भी होगी हुसैन कहता है करबला आओ पानी भी मैं दूंगा खाना भी मैं दूंगा तो जो अल्लाह कहता है हज पर आओ यार हुण थक के ना सुने ए बदे यात्री कह अल्लाह आदे हज ते आओ सारे आओ हज ते आओ अल्लाह कहता है हज पर आओ मैं पिछले गुनाह माफ करूंगा नौजवान ते बोलन कम अज कम बुजुर्गो सारे दुआ दो बाकी जेडे जवान बैठे बोलना हक बनते हैं अल्लाह कहता है हज पर आओ मलंग नाज़िम रंग को मैं हज पर आओ मैं पिछले गुनाह माफ करूंगा हुसैन कहता है करबला आओ मैं अगले भी माफ कर दूंगा अल्लाह कहता है हुसैन कहता है कर बुलाओ मैं अगले भी माफ कर दूंगा तो इसलिए हुसैन का हुर निराला है इसलिए कहने का मकसद है ना ये बात करने का मकसद इसलिए हुसैन का हुर निराला है 550 बरस का मोहम्मदी है लेकिन जो हुर है वो कोई नहीं है और 1 घंटे में हुसैन ने इतना करम किया कि हुर को अलैहिस्सलाम बना दिया मैं एक जुमला आखिरी और इजाजत क्योंकि दलील देना जरूरी है दलील देना वाजिब है दलील देना जरूरी है जनाब सलमान फारसी इनकी कुल उम्र है 600 बरस 600 साल ठीक इनका असली नाम था रोजबा ठीक रोजबा इनका असली नाम था 50 साल की उम्र थी ये ईसा के इन्होंने एक मर्तबा ईसा को देखा ईसा दुआ मांग रहा था
اللہ سے. یہ آتش پرست تھے, ان کے والدین, اور یہ آگ کی پرستش کیا کرتے تھے. توجہ ہے نا یار, یہ آگ کی پرستش کیا کرتے تھے. انہوں نے عیسیٰ کو دعا مانگتے تھے. عیسیٰ دعا مانگ رہا تھا, مانگتے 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 دعا کے آخر میں عیسیٰ کہتا بار الہ, تجھے واسطہ ہے محمد اور علی کا, تجھے واسطہ ہے محمد اور علی کا. ابھی محمد اور علی آئے نہیں, نبی کا گزارا محمد اور علی کے بغیر ہوتا نہیں. جب عیسیٰ جیسے نبی کا گزارا محمد اور علی کے بغیر نہیں ہوتا, ٹکے ٹکے کے بندے کا گزارا محمد اور علی کے بغیر کیسے ہے؟ ٹکے ٹکے کے بندے کو دعا مانگی, محمد اور علی کا نام لیا. سلمان نے یعنی روزباہ نے پہلی مرتبہ نام سنا تھا محمد اور علی کا. جب محمد اور علی کا نام سنا, سلمان کے دل میں تڑپ پیدا ہو گئی. کئی وہ بڑے پیارے نام ہیں, محبت ہوئی ان دو ناموں سے. آیا عیسیٰ کے پاس, کہا عیسیٰ تو مردوں کو زندہ کرتا ہے, کہاں. کہا کوڑیوں کو شفا دیتا ہے, کہاں. کہا معجزے دکھاتا ہے, کہاں. سلمان کہتا ہے مجھے نہ تیرا معجزہ دیکھنا ہے, نہ مردہ زندہ کروانا ہے, نہ کوڑیوں کو شفا دلوانی ہے. کہا پھر کرنا کیا ہے. کہا ہاتھ دوبارہ بلند کر اور دعا مانگ میرے لیے کہ جب تک میں محمد اور علی کو دیکھ نہ لوں مجھے موت نہ آئے. جب تک میں محمد اور علی کو دیکھ نہ لوں مجھے موت. چلو ٹھیک, جب تک میں ان کو دیکھ لوں مجھے موت نہ آئے. عیسیٰ نے ہاتھ بلند کیے. توجہ ہے, عیسیٰ نے ہاتھ بلند کیے. ہاتھ بلند کرنے کے بعد ہاتھوں کو نیچے کیا. کر روزباہ تیری دعا قبول ہو گئی, لیکن ایک شرط ہے. کہا کیا. کہ شرط یہ ہے کہ جب تو محمد اور علی کی زیارت کرنا نا تو مجھ عیسیٰ کا سلام بھی ان دونوں کو پہنچا دینا. میرا سلام بھی ان دونوں کو پہنچا دینا. اب کیونکہ سلمان نام سن کر آیا تھا کون سے, محمد اور علی. شاباش, میں کہ بھاویں یہی نہیں سنتے بیٹھے بندے ہیں, یا آج تھکے بیٹھے ہو یا گرمی ڈھیر ہے, محمد اور علی. اچھا اب جب سلمان گھر آیا, اب سلمان کا ایک ہی ویر تھا, محمد علی علی محمد, محمد علی علی محمد, محمد علی علی محمد. گھر آیا, سلمان کی اماں نے دیکھا اے میرا پتر کیڑے ناچے نہ کھڑے, اصل بھاگ منے میں ہیں, بھاگ دی پوجا کرنے میں ایک کیا ادا کھڑے, محمد علی علی محمد, محمد علی علی محمد. پوچھا سلمان یہ کون ہے جن کے نام لے رہا ہے. سلمان مسلمان کہتا ہے اماں یہ کائنات کے مالک ہے. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, اماں یہ کائنات کے مالک ہے, اماں یہ کائنات کو رزق دیتے ہیں, اماں یہ کائنات کے وارث ہے. خبردار تجھے نہیں پتا ہم آتش پرست ہیں, تو نے مذہب تبدیل کر لیا. کہاں اماں تبدیل کر لیا, میرا مذہب اب محمد ہے اور علی ہے. حیدر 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 نعرہ حیدری. میرا مذہب اب محمد ہے اور علی ہے. اچھا گھر میں بچے شرارت کریں تو مائیں کیا کہتی ہیں, ہاں نے تیرے پیو کو دسیں دیا. سلمان کی اماں نے کہا آمن نے تیرے ابا جی کو نا تیری شکایت کرتی ہوں, وہ نے مذہب تبدیل کر لیا. باپ آیا, کہا چھوڑ ان ناموں کو. سلمان کہتا اپنے باپ کو جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے, نہ محمد چھوڑوں گا نہ علی چھوڑوں گا. نعرہ حیدری. بھائی آپ تھوڑی سی توجہ کریں, ابھی سلمان نے نہ محمد کو دیکھا ہے نہ علی کو دیکھا ہے. یار بڑے بدبخت ہے جو محمد اور علی کو دیکھ کر ان کے واقعات سن کر پھر بھی نہیں مانتے. باپ کو کہتا تو میرے ٹوٹے ٹوٹے کر سٹ, قیمہ بڑھا دے, بدن سے کھال اتار لے, نہ محمد چھوڑوں گا نہ علی چھوڑوں گا. سلمان کے باپ نے کہا تجھے سبق سکھاتا ہوں. اس نے سلمان کے ہاتھوں میں پہنائی ہتھکڑیاں, سلمان کے ہاتھوں میں پہنائی ہتھکڑیاں, پاؤں میں ڈالا توک, کمرے میں بند کر دیا, کمرے میں بند کر دیا.
اور باہر سے دروازے کو لگایا تالا. اور سلمان کے موقع دماغ تھی کہ خراب اندا تریڈی بکھرا سی اپنا آپ اپنے مذہب تے واپس آوے سی. سختی کر رہا تھا نا باپ تاکہ میرا بیٹا واپس اپنے مذہب پر آئے. سلمان پکا تھا اپنے عقیدے پہ. اب ہاتھوں میں ہتکڑیاں، پاؤں میں بیڑیاں، گلے میں تو خدا کی قسم میں نے یہ پہلا علی کا ملنگ دیکھا ہے کڑیوں والا. اوئے ہوئے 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 تو چاہتا میں علی لال کلندر پہلا میں نے ملنگ دیکھا علی بادشاہ کا جو کڑیوں میں ہے بیڑیوں میں ہے. اب سلمان کمرے میں بند ورد ایک ہی ہے محمد علی علی محمد محمد علی علی محمد. ٹھیک ہے بابا جی؟ چاچا جی ٹھیک ہے نا؟ چھوٹو بیٹھے ہو تھوڑا دعا نہیں رکھا ہے یہ چاچا دعا کرے میں ہاتھ چہلا دیتا کرو میں خوش تھا کہ کرے سا تو آتا کوئی ٹھیکڑا کوئی نہیں میرا خون بات ویسی کیا کہا محمد علی علی محمد محمد علی علی محمد. پہلا دن گزرا پکا عاشق، دوسرا دن گزرا پکا عاشق، تیسرا دن آیا شاہ جی بشریت کا تقاضا ہے، بھوک بھی لگی پیاس بھی لگی. اب سلمان تھوڑا تھک بھی گیا. میرے بندے ہاتھ دکھائے خدا دی قسم پچھلی بشک ساری گفتگو بنوانے اے جڑے بال بیٹھے جوان بیٹھے بزرگوں کو نہیں آتا کہ ہون ضرور توجہ کرے اگر بول نہیں میں سکتے تو سر ضرور ہلاش ہے. اب تیسرا دن آیا سلمان تھک گیا، بھوک بھی لگی پیاس بھی لگی. سلمان نے لہجہ بدلا. سلمان کا بیٹا تھا محمد علی علی محمد محمد علی علی محمد. آسمان کی جانب دیکھا، دیکھ کر کہتا ہے مالک بار الہ جو میں کرتا ہوں وہی تو کر رہا ہے. یار خوش ہو کے سنو یار جی سید ہے جو میں کر رہا ہوں تو بھی تو وہی کر رہا ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ تو کرے تو اللہ، میں کروں تو قیدی. تو کرے تو اللہ. زنجیریں کھول گئی. اب ایک مرتبہ ہاں بھائی مائک بند تھی گئی. کام خراب ہے کوئی نہیں چلتا پیا لالا نعرے دوران بند کیتا کر آواز بلندر صلوات صلی اللہ. تیرا استاد کوئی نہیں بیٹھا کوئی؟ اچھا بیٹا آرام نہ ٹھیک کر گنو تساں ٹھیک ہے آرام نہ کر گنو ٹھیک. ہاں چل چلو ٹھیک ہے ہون نہ چھیڑی یار بٹا شٹر نہ دباتے کو والی پتہ کوئی نہیں ایڈا. مل کر بلندر صلوات پڑھیے گا. بال ہے نا چھڑنا کھڑے. اب کیا کہا محمد کا نام لیا ساری زنجیریں کھول کر گر گئی. ٹھیک ہے اب سامنے تھی دیوار، دروازہ تھا بند، اس پر لگا ہوا تھا تالا. اب دیوار کو دیکھ کر کہتا ہے علی دیوار پھٹ گئی. ٹھیک ہے بہترین جی میں. اب دیوار کو دیکھا تو دیوار پھٹ گئی. پتہ نہیں سلمان کو کیسے پتا تھا کہ دیوار علی کے نام سے پھٹ جایا کرتی ہے. علی کے نام سے دیوار پھٹ گئی. یعنی سلمان نے محمد کے نام سے زنجیریں توڑی، علی کے نام سے دیوار پھٹی. سلمان گھر سے باہر چلا گیا، وال واپس نہ آیا. اس وقت تک باہر رہا جب تک محمد کی زیارت نہ ہوئی. جب تک محمد کی زیارت نہ ہوئی. اور یہودی کے باغ میں ملازم جا لگا. یہودی کے باغ میں یہ جب زندگی گزر گئی، بڑی لمبی زندگی گزر گئی اس کی، تو یہ یہودی کے باغ میں پہنچا. کئی سو سال گزرے. اب یہودی نے اس کو رکھا ایک شرط پر. پہلے لوگ نا غلام بنے جانتے شرط ہوندی ہے. ایک شرط پر رکھا کہ جب تک جو کھجوروں کے درخت تو لگائے گا ملنگ سی جیڑے کھجوراں دے درخت تو لے سے جے تک وڈے تھی کہ پھل نہ دے من تو میرا غلام راسے. اب سلمان فارسی کھجوروں کے درخت لگا رہا ہے، وہ گٹکوں کو زمین پر بوتا. ایک مرتبہ رسول اللہ علی کے ساتھ اس باغ سے گزرے. سلمان کو محمد علی کی خوشبو آ گئی.
मोहम्मद और अली की खुशबू आ गई, दौड़ता हुआ आया, दोनों के कदमों में गिर गया। दिल में कह रहा था मुझे आजाद करो, ऊपर से सलाम कर रहा था क्योंकि गुलाम था यहूदी का। जैसे ही सलमान आया ना, मोहम्मद और अली के कदमों में हाथ रखा, ज़ियारत की, तो एक मर्तबा मोहम्मद ने मुस्कुराते हुए अली को देखा, अली भी मुस्कुराए। मोहम्मद ने उसी वक्त यहूदी को बुलाया, यहूदी बात सुन। उसका बड़ा पाक था कि मुझे सलमान चाहिए, क्या कीमत लेगा? उसने कहा सही, इसकी कीमत बहुत ज्यादा है। सरकार ने फरमाया अर्ज कर, बोल। कहा इसकी कीमत है, ये गुठलियां जमीन में बोएगा, जब तक ये बड़ी ना हो, दरख्त ना दे, ये आजाद नहीं हो सकता। खजूर का दरख्त 40-50 साल की दे, पुराने वक्त है होते तो केमिकल आ गए ना, 50 से 60 साल एक खजूर का दरख्त देता है। कहा बस यही कीमत है? कहा सलमान को खजूरें ला। सलमान खजूरें लाया, नबी ने खजूरें खाई, उस तश्त में गिट्टी इकट्ठी हुई, वो जो खजूरों के अंदर होती है गिट्टी, वो गिट्टी इकट्ठी हुई। अब मोहम्मद मुस्तफा और अली खड़े हुए, अब सलमान को आजाद जो करवाना था, अब मोहम्मद मुस्तफा अपनी लुआब उस एक खजूर की गिटक को लगाते और अली को कहते इसे जमीन में बो। अली गिटक को जमीन में बोते, फिर रसूल अल्लाह अली को दूसरी खजूर की गिटक देते लुआब लगाकर। अभी अली दूसरी गिटक को जमीन में बोती नहीं थे कि पहले वाली जवान होकर फल देना शुरू कर देती। पहले वाली फल देना आगे हाँ चलो ठीक है, बस इशारा कारी है, मैं मसैब शुरू करने वाल खेने में हूं। पहले वाली फल देकर जवान होकर 60 दरख्त मोहम्मद ने सलमान के सदके में यहूदी को लगा दिए। यहूदी ने सलमान को भी आजाद कर दिया। जाते हुए मोहम्मद और अली के कदमों में हाथ रख के कहते हैं मुझे भी गुलाम बना के साथ ले चलो। तवज्जो चाहता हूं, साथ ले चलो। ये है सलमान, ऐसे मिली सलमान को आजादी। ये सलमान फारसी है, ये मकाम है सलमान का। और जब एक मर्तबा, मैं ये जुमला इसलिए कह रहा हूं ताकि मैं अपना टॉपिक मुकम्मल कर दूं, क्योंकि ये सलमान फारसी है। एक मर्तबा अली बादशाह घर है, सैयदा ने कहा आटा नहीं। अली बादशाह ने कहा कोई मसला नहीं, अपनी चादर दीजिए, शमूद यहूदी के घर जाऊंगा, चादर रखवाऊंगा, आटा ले आऊंगा। सैयदा ने चादर दी, अली बादशाह ने उस चादर को एक कपड़े में लपेटा, ऐसे लपेट कर सीने से लगाया। अब सैयदा की चादर लेकर शमूद यहूदी की तरफ गए। शमूद यहूदी को कहा आटा चाहिए, मैं चादर रखवाना चाहता हूँ। उसने कहा मैं चादर को हाथ नहीं लगाऊंगा, अपनी मर्जी से चादर रख ले, जितना सामान चाहे लेना ले ले। अली बादशाह ने चादर कोने में रखी, आटा लिया। वो जो चादर रात को पड़ी रही, रात को चादर से नूर निकला। यहूदी की बीवी उठी, अपने शोहर को कहती है वो देखो तूने चादर रखी थी, उस चादर से नूर निकल रहा है, वो नूर आज तक मिल रहा है। उस यहूदी ने अपने 500 यहूदी कबीले के लोगों को बुलाया, वो 500 यहूदी गए, उन्होंने चादर देखी, पूछा किसकी चादर है? कहा हसनैन की माँ सैयदा की चादर है। बस सबने उसी वक्त अली और बतूल का कलमा पढ़ लिया। आगे अच्छा चलो ठीक है, ओके, अली और बतूल का कलमा पढ़ लिया। जिस वक्त अली चादर लेकर जा रहे थे तो सलमान की नजर पड़ी थी। सलमान ने कहा था या अली चादर मुझे दे। अली ने कहा तुम इस चादर को हाथ नहीं लगा सकता। सलमान को कहा तू हाथ नहीं लगा सकता। जब 10वीं मुहर्रम को हुसैन ने हुर को अलैहिस्सलाम बनाया तो ज़ैनब ने कहा हुसैन भैया ये रुमाल मेरी अम्मा ज़हरा का हुर के माथे पर पहना दो। ओए होए होए अपने मेरी माँ ज़हरा का रुमाल हुर के माथे पर पहना। उधर सलमान चादर को नहीं हाथ लगा सक रहा, इधर होर के माथे पर रुमाल बांध दिया। एक बुलंदतर सलावात पढ़िएगा। होर के माथे पर रुमाल बांधा। कौन सा रुमाल था? सैयदा के हाथ का बना हुआ रुमाल था। अल्लाह जाने क्या इश्क किया था होर ने कि हुसैन ने उसे अलैहिस्सलाम भी बनाया और अली की बेटी ने अपनी अम्मा ज़हरा का रुमाल भी बांध दिया। करबला के जितने आशिक हैं ना, ये कायनात में सबसे निराले हैं, इन जैसा कोई नहीं। बड़े खुशकिस्मत थे वो जो हुसैन के साथ करबला चल पड़े और खुदा की कसम रोती रह गई तो सुगरा।
روتی رہ گئی تو سغرا. عزیزانو یہ وہ شہزادی ہے جس کی 7 برس کی عمر میں سر کے بال سفید ہو چکے تھے. سر کے بال سفید ہو چکے تھے. اس لیے عزیزانو جب قافلہ کربلا سے واپس مدینے آیا تھا نا تو اس وقت سغرا نے نہ زینب کو پہچانا تھا, نہ رباب کو پہچانا تھا, نہ فضہ کو پہچانا تھا, اور باقی بیویوں نے بھی سغرا کو نہیں پہچانا تھا. اتنا دکھ دیکھا سغرا نے. رسول کی بیٹی کے بال بھی ایک پل میں سفید ہوئے اور سغرا کے بال بھی اس وقت سفید ہوئے جب قافلہ مدینے سے گیا سغرا کو چھوڑ کر. عزیزانو لوگ بحث کرتے ہیں کہ جی بی بی سغرا مدینے نہیں رہی تھی. مجھے سمجھ نہیں آتی لوگوں کو بحث کر کے کیا ملتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں بی بی کی عمر زیادہ تھی, کچھ لوگ کہتے ہیں وہ شام میں رہ گئی تھی, اور ہم جو روایت پڑھتے آتے ہیں وہ یہ ہے کہ بی بی سغرا مدینے رہ گئی تھی اور بی بی کی عمر 7 برس کی تھی. اس کی میں دلیل دیتا ہوں آپ کو. خدا کی قسم عباس کی ماں ام البنین کبھی علی کی بیٹی شہزادی زینب کا ساتھ نہ چھوڑتی اگر سغرا مدینے میں نہ رہتی. صبر بھائی یہ دلیل ہے. ام البنین کبھی زینب کا ساتھ نہ چھوڑتی, سائے کی طرح ساتھ رہتی تھی علی کی بیٹی کے ساتھ, لیکن جانتی تھی حسین کی امانت مدینے میں رہ گئی ہے, اسی امانت کے لیے ام البنین بھی مدینے میں رہ گئی. بی بی کو بیچ دیا. عزیزانو جب مدینے کی تیاری ہوئی نا, حسین بادشاہ نے فہرست تیار کی. اس فہرست میں سب کے نام تھے لیکن سغرا کا نام نہیں تھا. سب کے نام تھے, سغرا کا نام نہیں تھا. حسین بادشاہ نے معامل تیار کروے. جب معامل تیار ہوئے مستورات نے معاملوں میں بیٹھنا شروع کیا. جب مستورات نے معاملوں میں بیٹھنا شروع کیا, سغرا کو سمجھنا آئی میں کیا کروں. سغرا نے اپنے 6 مہینے کے بھائی علی اصغر کو اٹھایا, اپنے حجرے میں جا کر بیٹھ گئی. اپنے حجرے میں جا کر بیٹھ گئی. جب قافلہ تیار ہو گیا تو حسین بادشاہ نے کہا سب افراد پورے ہیں. تو ایک مرتبہ معامل سے مزدور کی آواز دی, ہاں افراد پورے ہیں لیکن علی اصغر نہیں آیا ہے. شرم کر کے مات سنو, شرم کر کے مات رو. آج 3 محرم ہو گئی ہے, اللہ جانے اس مجلس میں کسی جگہ سغرا بیٹھی ہوگی, پتہ نہیں کس جگہ سکینہ بیٹھی ہوگی. رونا نہ ہے تو سر نیچے جھکا دینا. اداروں کا حسین علی اصغر نہیں آیا. کہا علی اصغر کہاں ہے؟ کہا اصغر کو سغرا اپنے خیمے میں اپنے حجرے میں لے کر بیٹھی ہوئی ہے, کہتی ہے میں اصغر کو نہیں جانے دوں گی. حسین بادشاہ نے کہا رقیہ قجی مولا سغرا کو جا سغرا کے پاس اور اصغر کو لے کر آ. رقیہ گئی اصغر کو لینے, اصغر نہیں آیا. کلثوم گئی اصغر کو لینے, اصغر نہیں آیا. ہائے کر کے جملہ سننا. شہزادی زینب کو بھیجا, زینب گئی اصغر کو لینے, اصغر نہیں آیا. کالی اکبر تو جا, اکبر گیا اصغر کو لینے لیکن اصغر نہیں آیا. اگر حسین نے سب کو بھیجا, علی اصغر نہیں آیا. جب اصغر کسی کے پاس نہیں گیا, اصغر کا ماتھا چوم چوم کر کہتی تھی اب تو ہی میرا اکبر ہے, تو ہی میرا قاسم ہے, تو ہی میرا اکبر ہے, تو ہی میرا قاسم ہے. دیکھ مجھے سب چھوڑ کر چلے گا. میں نے منت کی تھی مجھے کسی بھی اماری میں کنیز سمجھ کر بٹھا دو, مجھے اصغر کی کنیز سمجھ کر ساتھ لے چلو, لیکن بابا مجھے ساتھ لے کر نہیں گیا. اصغر تو بڑا وفادار ہے, تو مجھے نہ چھوڑ کے جائیں. جب حسین نے سب کو بھیجا, جب سب کو بھیجا اور اصغر واپس نہ آیا, اب حسین خود گئے سغرا کے پاس تاکہ اصغر کو لا سکے. حسین بادشاہ خود گئے لینے کے لیے. اور جب مسائب پڑھا جائے نا سغرا کی جدائی اصغر کے ساتھ, اور جو آنکھ آنسو پائے تو خدائی قسم سغرا رو رو کر کہتے تو اس لیے نہیں روتا کیونکہ تو نے مدینے میں منظر نہیں دیکھا کہ کیسے میرے سے اصغر جدا ہوا, اکبر جدا ہوا, حسین جدا ہوا. اگر سر نیچے جھکاؤ, رونے اور گریے کی تیاری کرو. اگر حسین بادشاہ نے فیصلہ کیا میں خود جاتا ہوں. جب سغرا نے دیکھا حسین آ رہا ہے اصغر کو لینے, جب حسین آئے نا سغرا کے پاس, اس سے پہلے حسین کچھ کہتے, سغرا روتے ہوئے ننھے ہاتھ جوڑ کہتے بابا جو بھی کہنا ہے امام بن کے مت کہے, باپ بن کے کہے.
जो भी कहना है कह, लेकिन इमाम बन के ना कह, बाबा बन के कह। मैं देखती हूँ असगर आता है, हजारों अब रिवायतों में मिलते, हुसैन असगर के पास गया कि असगर बेटा मेरे करीब आ। असगर ने सुगरा को सीने से लगा लिया। हुसैन ने फिर रोते हुए कहा असगर मेरे करीब आ। असगर ने फिर सुगरा को सीने से लगा लिया। 3 मरतबा हुसैन ने असगर को बुलाया, असगर नहीं आया। जब 3 मरतबा नहीं आया, हुसैन आगे बढ़े, आहिस्ता से असगर के कान में कुछ कहा। मैंने कह दिया, तूने सुन लिया, इत्मीनान से बैठा रहा। वहां पर करबला हो गई, करबला हो गई। मैंने कहा तूने सुना। हुसैन ने आहिस्ता से असगर के कान में कुछ कहा। जब कहना था 6 महीने के असगर ने, अल्लाहदारों अभी असगर की उम्र 6 महीने भी पूरी नहीं हुई थी, उस असगर ने फौरन सुगरा को छोड़ा, उछलकर हुसैन की गोद में आया। हुसैन ने असगर को उठाया, खेमे से बाहर जाने लगा। सुगरा धाड़े मार के रोने लगी। रोते हुए बाबा के करीब आई, हाथ जोड़ कर दिया, बाबा मैं मना नहीं करूंगी, तू असगर को पेशा